अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ईरान ने सुर्ख परचम लहरा दिया है। यानी सुर्ख परचम लहराने का मतलब ये है कि अब ईरान किसी भी तौर पे गिव अप करने वाला नहीं है। अब ये मामला इंतहाई खतरनाक और संगीन सूरत हाल अख्तियार करेगा। कुम में वाक़े जमकरान मस्जिद के अंदर ये सुर्ख परचम लहराया गया है और सुर्ख परचम लहराने का मकसद ये है कि ये एक गैर मामूली सिचुएशन है और इस सिचुएशन को अब कंट्रोल से बाहर देखा जा रहा है। जैसे ईरानी फौज ने ये ऐलान भी किया था कि अब हम ऐसा बदला लेंगे, ऐसी जवाबी जो कार्रवाई करेंगे कि जिसके बाद दुनिया देखेगी कि ईरान की असल ताकत क्या है। यानी ईरान ने अपना आखिरी कार्ड, आखिरी पत्ता खेलने का ऐलान किया है इस पूरे मामले के अंदर। चूंकि इससे पहले जब ईरानी मीडिया की तस्दीक हो गई कि सुप्रीम लीडर जो है वो आयतुल्लाह खामनेई, उनको शहीद कर दिया गया है और उसके अलावा जो बाकी कुछ ऐसे सरबराहान थे ईरान के जो शहीद हो चुके हैं, जिनके अंदर मोहम्मद पाकपुर शामिल है, जिनके अंदर अली लारेजानी, जिनका अभी अली शमखानी, बल्कि सॉरी अली शमखानी का अभी एक हमारे पास अपडेट आ रही है कि उनकी शहादत की भी तस्दीक ईरानी मीडिया ने कर दी है। अब यहाँ पे ये सारी सिचुएशन ऐसी है कि जिसके बाद ईरान ने बाकायदा ऐलान कर दिया है और सुर्ख परचम लहरा दिए हैं ईरान के अंदर। सुर्ख परचम लहराने का मकसद ये मतलब ये है कि अब हालात जो है वो हाथ से बाहर हो गए हैं, बेकाबू हो गए हैं। शहीदों के कसास तक इन परचमों को लहराए जाने का ऐलान कर दिया है ईरान ने। यानी कि जब तक हम कसास नहीं लेते, जब तक हम शोहदा का बदला नहीं लेते, जब तक हम इस सुर्ख खूनी खेल का खात्मा नहीं करते, तब तक हम सुर्ख परचम लहराए रखेंगे। और इसके साथ जो सबसे खतरनाक खबर है वो ये है कि ईरानी फौज ने एक तबाहकुन ऑपरेशन का ऐलान किया है कि जिससे हम ये ईरानी फौज का कहना है कि हमें कोई फर्क नहीं पड़ेगा कि किसको मार पड़ रही है, कौन तबाह हो रहा है, कौन किस कदर जो है वो खतरात से दो चार हो रहा है, इससे हमें कोई परवाह नहीं है। हम ऐसा जवाबी वार करेंगे, ऐसा खतरनाक ऑपरेशन करेंगे कि जिसके बाद अमेरिका को, सहूनी रियासतों को उठने का यानी कि उनके अंदर ताकत दम बाकी नहीं रहेगा। अब नाजरीन, ये इंतहाई गैर मामूली हालात हैं जो इस वक्त मशरक़ वुस्ता के अंदर फैले हुए हैं। इसके साथ साथ अमरीकी अड्डों के हवाले से बड़ी बात की जा रही है, क्योंकि इसका डायरेक्टली जो आप लोगों से भी एक ताल्लुक होगा, हो सकता है, क्योंकि खलीजी ममालिक के अंदर बेशतर लोग हैं जो पाकिस्तान से, इंडिया से हैं। अब यहाँ खलीजी ममालिक के अंदर अमरीकी अड्डे हैं, बहरीन के अंदर है, कतर के अंदर है, कुवैत के अंदर है, उसके अलावा सऊदी अरेबिया, यूएई के अंदर है। तो अब यहाँ पे अमरीकी अड्डों को निशाना बनाने का ऐलान किया है और एयर बेसिस को मुकम्मल तबाह करने का ऐलान किया है। और ईरान इस हद तक गुजर जाने की सलाहियत रखता है, ये हकीकत है, इससे किसी भी सूरत में इनखराफ नहीं किया जा सकता, क्योंकि ईरान की ये सलाहियत है, ये ताकत है, इतनी पावर ईरान के अंदर है कि वो इन अड्डों को, इन अमेरिकी एयर बेसिस को निशाना बनाए और इनको तबाह करे। अब यहाँ पे तबाहकारी जो है वो इस हिते तक नहीं रहेगी, ये तबाहकारी फैलेगी और इतनी फैलेगी कि इसके अंदर जो है वो बहुत सारे इलाके इसके अंदर डिस्टर्ब होंगे और बहुत सारा नुकसान होगा, बहुत बड़ा जानी ज़या होगा। अब यहाँ पे दो चीजें हैं नाजरीन, एक ये है कि अगर जिस तरीके से अभी ट्रंप का बयान आ रहा था, मैं वो पहले आपके सामने रख देता हूँ। ट्रंप का ट्वीट भी आपके सामने चल रहा होगा। ट्रंप ने एक बड़े लंबी तवील ट्वीट के अंदर बड़ी बातें की हैं, लेकिन ट्रंप ने साथ साथ ये कहा है कि एक बुरे आदमी से ईरान को निजात मिली है। ईरानी सुप्रीम लीडर के बारे में उन्होंने ये अल्फाज इस्तेमाल किए हैं, ईरान को अपने कब्जे में लेंगे, अपनी मर्जी की हुकूमत बनाएंगे और ईरान को हम मुकम्मल तौर पे अपनी तसल्लुत में लेने के बिल्कुल करीब हैं। ये ट्रंप की ट्वीट आपके सामने चल रही है। इसके साथ साथ मैं अगर आपको ये बताऊं कि किन किन लोगों को हदफ बनाया गया था ये अमेरिकी और इस्राएली हमलों के अंदर, तो उसमें ईरानी सदर, साबिक सदर थे, ईरानी सदर थे मसूद पज़शकियान, साबिक सदर महमूद अहमद थे, बहरिया के कमांडर अली रजा थे, अली शमखानी थे जो सुप्रीम लीडर के मशीर खास थे। इन सब को हदफ बनाया गया और सबकी शहादत की इतलात बाकायदा तस्दीक कर दी है ईरानी मीडिया ने इसकी। अब 7 दिन की तातील तो हो गई है, 40 दिन का सोग तो ऐलान कर दिया गया है, लेकिन अब यहाँ से चंद घंटे यानी चंद लम्हात आगे वाले आने वाले जो हैं बड़े अहम हैं, क्योंकि ईरानी फौज ने और सिर्फ ईरानी फौज ने ही नहीं, पासदारान इनकलाब ने और बाकी जितनी भी फोर्सेस हैं ईरान की, मुख्तलिफ फोर्सेस हैं, 7 से 8 के करीब फोर्सेस हैं, उन सारी फोर्सेस ने यह ऐलान किया है कि अब हम ईरान का एक ऐसा मुश्तरका किस्म का जवाब आपको दिखाएंगे, दुनिया देखेगी कि जिसके बाद इसराइल के अंदर बाकी जो जितने भी अलायंस कायम करदा ममालिक हैं, अलायंस कायम हुए हैं, जिन जिन के अड्डे हैं अमेरिका के, जिन जिन ममालिक के अंदर, यानी कि तमाम खलीजी ममालिक, वो सारे इस पूरे मामले में इस कदर इफेक्टेड होंगे कि दुनिया
بھول جائے گی کہ اس سے پہلے کہیں کوئی ایسی بڑی کاروائی ہوئی ہے۔ یقینی طور پہ یہ ایک بڑا اعلان ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کے سامنے یہ چیز واضح کر دوں کہ پاکستان کے مختلف شہروں میں اس وقت بڑی سطح پر جو شیعہ کمیونٹی ہے اور جو ایران کے ساتھ ہمدردی رکھنے والے اور جن لوگوں کے اندر احساس انسانیت ہے، وہ ایک آواز بنے ہوئے ہیں اور احتجاجات ریکارڈ کروا رہے ہیں۔ حکومت کی طرف سے بیانات آ رہے ہیں کہ احتجاج کو پرامن رکھا جائے، لیکن بڑی حد تک احتجاج جو ہے وہ پرامن رہتا ہوا نظر نہیں آ رہا۔ ہم نے پہلے بات کی تھی کہ آیت اللہ خامنائی جو ہے وہ ریڈ لائن ہے ایران کی، تو اب یہاں پہ بہت سارے حلقوں کے اندر ایک ایسی جو ہے وہ خوف کی لہر ہے، ایک ایسے غصے کی لہر ہے کہ جس کے بعد یقینی طور پہ جو ہے وہ کسی بھی طور پہ حالات سنبھلتے ہوئے ہمیں نظر نہیں آ رہے۔ یہاں پہ ایک اور چیز آپ کو اپڈیٹ میں کر دوں کہ عراق کے جو لیڈر ہیں آیت اللہ سیستانی، انہوں نے بھی ایک بڑا اعلان کیا ہے کہ ہم ایران کے ساتھ ہیں، ہم مکمل طور پہ ایران کی پشت پناہی کریں گے، ایران کو بیک کریں گے، ایران کو سپورٹ کریں گے۔ علی سیستانی کا بیان میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں۔ انہوں نے باقاعدہ اس خبر کے بعد کہ آیت اللہ علی خامنائی شہید ہو گئے ہیں فوراً یہ بیان دیا، اور ابھی ان کا بیان بھی اس وقت جو ہے وہ میڈیا کی زینت بنا ہوا ہے۔ عراق کے لیڈر آیت اللہ سیستانی کا یہ بیان آپ کے سامنے رکھا ہے۔ ایران کے امریکی اڈوں پر بمباری کرنے کا جو اعلان ہے ایران کا، یہ یقینی طور پہ سب سے زیادہ تشویشناک ہے، اور یہاں پہ کتنا بڑا نقصان ہو سکتا ہے، کیونکہ رات سے دبئی کے اندر بڑے اٹیکس ہوئے ہیں، مختلف جو ہیں وہ پروازیں معطل کی گئی ہیں، پروازیں بند کی گئی ہیں۔ بالکل یہاں پہ دو چیزیں آپ کے سامنے میں رکھ دیتا ہوں۔ اب یہاں پہ یا تو کامیابی ملے گی ٹرمپ کو، جو وہ مقاصد لے کر آئے تھے، اپنی حکومت، اپنی مرضی کی حکومت لانے کا جو مقصد ان کا تھا وہ پورا ہوگا یا نہیں ہوگا، چونکہ ٹرمپ جو ہے ریجیم چینج لانا چاہتے تھے ایران کے اندر، اور جو رضا پہلوی ہیں، رضا شاہ پہلوی کا جو بیٹا رضا پہلوی، جو کہ اس وقت امریکہ کی ایک پروڈکٹ ہے، یقینی طور پہ ان کو مسلط کرنے کا جس طریقے سے انہوں نے پلان ترتیب دیا تھا، کیا ٹرمپ اس کے اندر کامیاب ہوں گے یا نہیں ہوں گے، ایرانی عوام اس کو ایکسپٹ کرے گی یا نہیں کرے گی، یہ تو ایک چیز آپ کے سامنے رکھ دی ہے۔ دوسری چیز یہ ہے کہ ایران اپنی آخری حد تک گزر جائے گا، اور یہ بہت بڑا نقصان ہوگا، بہت بڑا نقصان ہوگا، ایک ہیوی نقصان ہوگا۔ اس نقصان کے اندر بڑی جانوں کا ضیاع ہو سکتا ہے، یقینی طور پہ ہو سکتا ہے۔ ایران کی عوام کا، سویلینز کا بہت بڑا نقصان ہو سکتا ہے، ایک بڑا خونی کھیل ہو سکتا ہے اس پورے ریجن کے اندر، ہم دیکھ سکتے ہیں۔ اللہ پاک محفوظ رکھے مسلمانوں کو، اللہ پاک محفوظ رکھے عالم اسلام کو، اللہ پاک محفوظ رکھے ان لوگوں کو جو مظلومین ہیں۔ اور اس پوری سچویشن میں یہ ایک ایسا تاثر جو ہے وہ قائم کر دیا گیا ہے، راستے دو ہی ہیں، یعنی کہ ڈو اور ڈائی کی سچویشن ہے۔ اگر ٹرمپ اپنے مقاصد میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو ایران مکمل طور پہ ایک رجیم چینج کی ہم ایک جو ہے نا وہ ایک حکومت ایسی دیکھیں گے جو ٹرمپ اور اسرائیل کی مرضی کی حکومت ہوگی۔ اب دوسرا آپشن موجود ہے، وہ یہ ہے کہ ایران اس پورے معاملے کے اندر ایسا ریٹیلیٹ کرے، ایسا جواب دے کہ یقینی طور پہ یہ ایک بہت بڑا سرپرائز ہوگا کہ اگر باقی ممالک اس پورے معاملے کے اندر کود جاتے ہیں، یعنی جیسے روس کا، ویسے روسی میڈیا تو اعلانات کر رہا ہے، ابھی تک تو بس وہ خبریں پہنچا رہا ہے، لیکن روس کے آفیشلز کی جانب سے باقاعدہ اعلان نہیں کیا گیا کہ اس پوری جنگ کے اندر وہ کیسے کس تناظر میں یہ دیکھ رہے ہیں اور کیسے اس کو ٹیکل کر رہے ہیں۔ اس کے علاوہ ہمیں چینی جو خبر رساں ایجنسی تھی، وہاں سے بھی ہمارے پاس جو اطلاعات ہمیں موصول ہوئی ہیں، اس کے مطابق انہوں نے جسٹ خبر پہنچانے کا کام کیا ہے، لیکن کوئی بڑا اعلان ابھی تک سامنے نہیں آیا۔ اب بات یہی کی جا رہی ہے کہ روس اور چین ان دونوں نے اگر ایران کے حق میں کسی بھی طور پہ کوئی اعلان کر دیا، فیصلہ کر دیا، تو یہ معاملہ بہت دور تک جائے گا، اور بالخصوص ابنائے ہرمز کو بند کرنا یہ یقینی طور پہ مجبور کرے گا، کسی نہ کسی کو مجبور کرے گا کہ کوئی اعلان کرے اور کوئی بڑا اعلان کرے، اور ایران مذاکرات کے اوپر آئے گا۔ یہ مذاکرات کے اوپر آنے والا کوئی معاملہ جو ہے وہ سمجھ سے باہر ہے فی الحال۔ تو ایسی اگر کوئی بھی خبر آپ کے پاس آ رہی ہے کہ مذاکرات کے اوپر ایران نے کسی طور پہ آمادگی کا اظہار کیا ہے، تو یہ خبر بالکل فیک ہے۔ اس کے اوپر بات کی جا سکتی ہے کہ ایران جو ہے وہ جوابی کارروائی کرے گا، یا پھر تھوڑا ٹھہراؤ لے گا، یا پھر تھوڑا انتظار کرے گا۔ لیکن ابھی کی خبر یہ ہے کہ سرخ جھنڈے لہرا دیے گئے ہیں۔ ایران کے علاقے قم کے اندر جو جمکران مسجد ہے، وہاں پہ سرخ جھنڈے لہرائے ہوئے دیکھے جا سکتے ہیں۔ سرخ جھنڈے لہرانے کا مطلب یہ ہے کہ معاملہ غیر معمولی ہے، اور ہم ایسا جواب دیں گے کہ ہر طرف خونی خون ہوگا، اور صہیونیوں کو، امریکیوں کو تباہ کرنے کا، جہنم واصل کرنے کا یہ ایرانی اعلان جو ہے وہ یقینی طور پہ سب سے بڑا اعلان ہے، ابھی تک کا سب سے بڑا اعلان ہے۔ اس کے اوپر اس وقت ہم اپڈیٹ کرتے رہیں گے، آپ کو ہمارے ساتھ جڑے رہیے گا، ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے گا۔ جو اپڈیٹس ہمارے پاس آتی ہیں سب سے پہلے آپ تک پہنچانے کی انشاءاللہ کوشش کریں گے۔ اپنے میزبان ذیشان سلیم کو فی الوقت دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔